उठाया चाहता मिलके सब लोग मुझे माटी से गारा कर दे मिलके सब लोग मुझे माटी से गारा कर दे फिर मुझे मस्जिद नबवी ने लगाया जाता काश में तो वे पयंबर में उठाया जाता काश ये काश मैं होता कोई ऐसी लकड़ी काश ये काश मैं होता कोई ऐसी लकड़ी जिसको सरकार के मिंबर में लगाया क्या बात सुभान अल्लाह जाता काश में तो रे पयंबर में उठाया जाता उनके रोजे के दरोपां सजाने के लिए उनके रोजे के दरोपां सजाने के लिए रोजनों में मेरी आंखों को लगाया जाता काश में तो रे पयंबर में उठाया जाता बन के ले जाता मुझे सुभान अल्लाह नात के शेरों में कोई बन के ले जाता मुझे नात के शेरों में कोई रूबरू उनको मैं उनको ही सुनाया जाता काश में तो रे पयंबर में उठाया जाता लाया जाता सर दरबार हसीरों की तरह लाया जाता सर दरबार हसीरों की तरह हुकुम पर उनको ही मैं आ जा कराया जाता काश में तो रे पयंबर में उठाया नारे रिसालत सरकार की आमद बहुत ही प्यारे अशआर अस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हमारे कादर भाई ने पेश किए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलाम की जिक्र की महफिल है और अस्सलातु वस्सलाम की हम नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर पढ़ते हैं सुनते हैं इस बाबरकत महफिल में तो चाहिए कि हम सभी को नाते पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनने के दौरान जवाब कभी जारी और सारी रहे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारा पढ़ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कबूल फरमाए आमीन इंशाअल्लाह और नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद अशआर हमारे सामने पेश करेंगे महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं आते हैं जिनको मेरे सरकार दो जहां बुलाते हैं वो लोग खुद साहिब वो लोग खुदा साहिब किस्मत के सिकंदर है जो सरवर आलम का मिलाद मनाते हैं आका की सनाख्वानी दरअसल इबादत है हम नात के सूरत में कुरान सुनाते हैं पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि
منور میری آنکھوں کو میرے شمشو دعا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے جہاں بانی عطا کر دے بری جنت نبا کر دے بری جنت ہبا کر دے نبی مختار گل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار گل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائے ندا کر دے جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دے وہ جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دے نبی سے جو ہے بیگانا اسے دل سے جدا کر دے نبی سے جو ہے بیگانا پدر مادر برادر جانو مال ان پر فدا کر دے پدر مادر برادر جانو مال ان پر فدا کر دے مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور ہے وہ یاور مجھے کیا فکر ہو اختر یاور ہے وہ یاور بلاؤ کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے بلاؤ کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے عطا کر دے بلا کر دے بٹھا کر دے اٹھا کر دے عطا کر دے بلا کر دے بٹھا کر دے اٹھا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے سبحان اللہ اللہ اکبر رحمت اللہ علیہ کا لکھا ہوا بہت ہی پیارا کلام ہمارے سامنے عرض نے پیش کیا انشاءاللہ جنہیں چند اشعار آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہمارے سامنے صادق بھائی ہمارے سامنے نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں ہمارے سامنے پڑھیں گے ماشاءاللہ صادق بھائی کا دل پڑھا ہے الحمدللہ اور صادق بھائی اس کے بعد پڑھیں گے انشاءاللہ جن کا بھری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں اور جو سرور عالم کو لجپال سمجھتے ہیں دامن طلب بھر کر محفل سے ہو جاتے ہیں اور اللہ کے خزانے کے مالک ہے نبی سرور یہ سچ ہے نیازی سرکار دو جہاں کا کھاتے ہیں سب پڑھی صلی اللہ علیہ یا سچی بات سکھاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے یہ ہے صلی اللہ
عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سچی بات سکھاتے یہ ہے سچی بات سکھاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے یہ ہے قصر دنا تک کس کی رسائی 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 جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں پیتے ہم ہیں پلاتے سبحان اللہ اپنے برم سے ہم حلقوں کا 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 پلہ بھاری بناتے یہ ہے پلہ بھاری بناتے علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم لاکھ بلائے کروڑوں دشمن لاکھوں بلائے کروڑوں دشمن کون بچائے بچاتے یہ ہے کون بچائے بچاتے یہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بنی ہم آپ بگاڑے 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 کون بنائے بناتے یہ ہے کون بنائے بناتے یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہ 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 مجدہ رضا کا سناتے یہ ہے مجدہ رضا کا سناتے یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سچی باتیں سکھاتے ہیں سیدھی راہ
کہلاتے یہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم الله اكبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ آقا کی آمد مرحبا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں بہت ہی پیارے اشعار آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیارا انشاءاللہ صادق بھائی ہمارے نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اشعار پیش کریں گے خل جو ہو کعبہ ہو طیبہ ہو یا کرب و بلا ہر طرف ان کے ہی جلووں کی مہک آتی ہے لب جبریل سے اے عاشقو اب تک میرے سرکار کے طلبوں کی مہک آتی ہے سبحان اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وصلی اللہ علیہ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدم سے جو خارسیا ہٹا رہا ہے میرا نبی ہے قدم قدم سے جو خارسیا ہٹا رہا ہے زمین دل پر گلاب رحمت کھلا رہا ہے میرا نبی ہے قدم قدم سے زخار سیاہ ہٹا رہا ہے میرا نبی ہے او اپنی کا دو جہاں میں کفیل بھی ہے وکیل بھی ہے وہ اپنی امت کا دو جہاں میں کفیل بھی ہے وکیل بھی ہے اور نار دوزخ سے آسیوں بچا رہا ہے میرا نبی ہے دو نار دوزخ سے آسیوں کو بچا رہا ہے میرا نبی ہے میں کہہ رہا ہوں تمہارے ماتھے پہ کیوں سکن ہے میں کہہ رہا ہوں اے آلہ حضرت تمہارے ماتھے پہ کیوں سکن ہے میں کہہ رہا ہوں اے آلہ حضرت تمہارے ماتھے پہ کیوں سکن ہے میں کہہ رہا ہوں میرے رضا کو جو آلہ حضرت بنا رہا ہے میرا نبی ہے میرے رضا کو جو آلہ حضرت بنا رہا ہے میرا نبی ہے اسدی مد ہے صحیح پیغمبر میرا نصیبہ میرا مقدر اسد یہ مت ہے پرے پیغمبر میرا نصیبہ میرا مقدر اور آبروئے سخنوری کو بچا رہا ہے میرا نبی ہے قدم قدم سے جو خارسیا ہٹا رہا ہے میرا نبی
تسلیم ہے اسی کے حسن کرم کی بارش میں بھیگتی ہے عالم اسی کے حسن کرم کی بارش میں بھیگتی ہے حیات عالم جو دل کے صحرا کو گل بداما بنا رہا ہے میرا نبی ہے جو دل کے صحرا کو گل بد جو دل کے صحرا کو گل بداما بنا رہا ہے میرا نبی ہے زمین و دل پر گلاب رحمت کھلا رہا ہے میرا نبی تمام نبیوں نے جس کے آنے کی دنیا والوں کو دی بشارت تمام نبیوں نے جس کے آنے کی دنیا والوں کو دی بشارت لو آ رہا ہے وہ آ رہا ہے جو آ رہا ہے میرا نبی ہے لو آ رہا ہے وہ آ رہا ہے جو آ رہا ہے میرا نبی ہے زمین و دل پر گلاب رحمت کھلا رہا ہے میرا نبی ہے کیا بات اللہ اکبر رسالت یا رسول اللہ سبحان اللہ حضور کی آمد مرحبا بہت پیاری اشعار کا صلاۃ والسلام کی پیاری ہے ساری بھائی اور سمیر بھائی نے پیش کیے مدثر بھائی ہمارے سامنے چند اشعار آکا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کریں گے آسیوں کو در تمہارا مل گیا بے ٹھکانوں کو ٹھکانا مل گیا فضل رب سے پھر کمی اس بات کی مل گیا سب کچھ جو طیبہ مل گیا اور ان کے در در نے نہ خدائی کے لیے آئے حضور ڈوبتے نکالو سہارا مل گیا پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ ازل کی خوشبو ہو جس میں پنہاں کوئی بتائے تو نام ایسا ازل کی خوشبو ہو جس میں Right.
فرشتے پڑھ پڑھ کے جھومتے ہیں درود ایسا سلام ایسا ازل کی خوشبو اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله.
یہاں تم بیٹھو اس کے بعد آگے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی سرکار قیامت مرحبا حضور قیامت مرحبا عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت ماشاءاللہ کنٹینیو کریں گے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آگئے سرکار آگئے سرکار آگئے سرکار آگئے سرکار صبح طیبہ میں ہوئی بٹرتا ہے باڑا نور کا نور کا صدقہ لینے نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا آگئے سرکار آگئے سرکار آگئے سرکار آگئے سرکار باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا نور کا مست بو ہے بلبلے مست بو ہے بلبلے پڑھتی ہے کلمہ نور کا آگئے سرکار آگئے سرکار آگئے سرکار آگئے سرکار تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا نور کا تو ہے نے نور تیرا تو ہے نے نور تیرا سب رانا نور کا آگئے سرکار آگئے سرکار آگئے سرکار آگئے سرکار سب سے افضل رتبہ میرے نبی کا قرآن ہے مکمل چہرہ میرے نبی کا دنیا میرے نبی کی رتبہ میرے نبی کا دونوں جہان پر ہے قبضہ میرے نبی کا ان کے کرم کی عالم محتاج نہیں رہے گی خاطی رہے گی دنیا میرے نبی کا اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا کلام چل شاعر کے سامنے پیش کروں گا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ ان شاء اللہ آپ نے میرا ساتھ دیں
واہ کیا جود و کرم ہے شہ بدہا تیرا واہ کیا جود و کرم ہے شہ بدہا تیرا نہیں سنتا والے تیری شوکت کا اولو کیا جانے فرس والے تیری شوکت کا اولو کیا جانے خوشروا خوشروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا میں تو مالک تیری سرکار
برنگ خوشبو دلوں پہ اترا برنگ خوشبو دلوں پہ اترا ہے کتنا دلکش کتاب تیرا شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ امل کتاب تیرا ہے تو بھی سائیں عجیب انسان جو خوف نشے سے ہے ہر آسان ہے تو بھی سائیں عجیب انسان جو خوف نشے سے ہے ہر آسان جو خوف نشے سے ہے ہر آسان ارے تو جن کی ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا وہی تو لیں گے حساب تیرا تو شاہ خوبا تو جان جانا ہے چہرہ امل کتاب تیرا نہ بن سکی ہے جانا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا اللہ اکبر رسالت یا رسول اللہ اس کا دامن نہیں چھوڑیں گے آقا کا دامن نہیں چھوڑیں گے خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے بہت ہی پیارے اشعار کثرت السلام بارگاہ میں ہمارے سامنے آج کے پیش کیے انشاءاللہ ہم ایک اور نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے سمیع بھائی پیش کریں گے اس سے پہلے ریاض بھائی ہمارے سامنے نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ اشعار پیش کریں گے پڑھیے تو شمع میری رسالت جو ساقی کو سر کے یا رسول اللہ
وسلم عليه يا حبيب الله ایک دم بھی نہ ہم چل سکیں گے حضور ہر قدم بر کرم آپ کا چاہیے ہر قدم بر کرم آپ کا چاہیے آپ اپنے غلام کی دے دے سند آپ اپنے غلام کی دے دے سند عزت و عطبہ اور کیا چاہیے اللہ سردار
مصطفى نخرت کی بے سمری رہی نخرت کی بے سمری رہی نہ جنوں کی داستان لبی رہی رہی عمر بھر جو انیس جاں تھی ہزار تیرگی فکر نہ بھٹک سکا میرا فکر ہزار تیرگی فکر نہ بھٹک سکا میرا فکر و فر میری کائنات خیال Thank you.
لبيك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله كملي والي كان صلى الله عليه وسلم على حبيب الله
وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. الفاتحة إلى حزرة روح النبي صلى الله عليه وسلم. مالک و مولا کریمہ کارسازا بندہ نوازا، آج ہم سب تیرے گنہگار سیاہکار خطاکار نافرمان بندے مولا، تیرے بندوں میں سے ایک بندے جناب سمیر بھائی کے غریب خانے پر گھر دولت قضا پر موجود ہیں مولا، اور ہمارے یہاں جمع ہونے کا مقصد صرف اور صرف تیرے محبوب نبی کے اس بابرکت مہینے کے موقع بموقع ان کی یادوں کو تازہ کر کے اپنی گناہوں کی مغفرت کرانا ہے مولا. پیارے حبیب کے صدقہ جفائل آج کی ہماری اس حاضری کو قبول فرما لے، بالخصوص صاحب خانہ کے علم میں، عمل میں، عمر میں، صحت میں، کاروبار میں برکتیں عطا فرما. ہمارے سمیر بھائی کے جتنے بھی بچے ہیں انہیں، ان کو اور ان کی اہلیہ کو اپنے بچوں کی اچھی سے اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما. بڑا ہو کر بچوں کو مکمل اپنے ماں باپ کا ادب و احترام، ان سے محبت، ان کا ان سے الفت و عقیدت رکھنے اور کرنے کی توفیق عطا فرما. بچوں کو اپنے ماں باپ کے ذریعے دیے جانے والی دنیاوی تعلیم اور اسلام دینی تعلیم پر عمل پیدا ہو کر زندگی گزارنے کا جذبہ عطا فرما. یہاں موجود ہم جتنے بھی تیرے بندے ہیں مولا، تیرا کلمہ پڑھنے والے ہیں، ہم تمام اپنے بندوں کو نماز پنجگانہ کا باجماعت عادی بنا دو. ہماری ماں بہنوں کو اس علاقے کی، اس ملک کی، ہماری ماں بہنوں کو، اپنی بندیوں کو مولا پانچ وقت پابندی سے نماز ادا کرنے کا جذبہ عطا فرما. برائیوں کو ہمارے دل و دماغ سے دور فرما دے. ہمیں زیادہ سے زیادہ عمل صالح، کار خیر، اچھا کام کرنے کا جذبہ عطا فرما. بالخصوص ہمیں اپنے ماں باپ کا مطیع و فرما بردار بنا. زندگی کے جس حصے میں ہمارے والدین کو، ہمارے پیرنٹس کو ہماری خدمات کی ضرورت ہو، ہماری ہیلپ کی ضرورت ہو، ظاہری ہیلپ کی ضرورت ہو مولا، ہمیں اپنے والدین کی خدمت، ان کا خیال، ان کا ادب و احترام، ان سے محبت و مودت، ان سے الفت و عقیدت رکھنے اور کرنے کی توفیق و جذبہ عطا فرما. میرے ابو جان حضور شیخ الاسلام والمسلمین کی عمر میں، علم میں، عمل میں، صحت میں برکتیں عطا فرما. ان کے سائے کرم کو ہم سب پر دراز فرما. مولا آج تیرے محبوب کی اس محفل میں کچھ ایسے بھی تیرے بندے موجود ہوں گے جو طرح طرح کی بیماریوں، پریشانیوں سے گزر رہے ہوں گے مولا. پیارے حبیب کے صدقہ طفیل آج کی اس مجلس شریف کے صدقہ طفیل ان تمام اپنے بندوں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. کچھ ایسے بھی تیرا کلمہ پڑھنے والے آج تیرے محبوب کی محفل میں انہوں نے حاضری دی ہوگی مولا، جن کا کوئی نہ کوئی چھوٹا بڑا کام پریشانی میں پڑا ہوگا، پریشانی کا سامنا کر رہا ہوگا مولا، انہیں اس مجلس میں شرکت کے صدقہ طفیل ان تمام پریشانی میں پڑے ہوئے کاموں سے انہیں باہر نکال مولا، پریشانیوں کو آسانیوں میں بدل دے مولا. کچھ ایسے بھی یہاں تیرے بندے موجود ہوں گے جن کے گھر والے، جن کے ریلیٹیوز، جن کے احباب، جن کا فرینڈ سرکل میں کسی نہ کسی کا ادھر قریب میں یا کچھ سالوں پہلے انتقال ہوا ہوگا مولا، ان جانے والوں کو، انتقال ہونے والوں کو جنت میں پیارے نبی کے قدموں میں جگہ عطا فرما. مولا بری نظر سے ہم سب کی حفاظت فرما. کینہ، کپٹ، حسد، جلن، بغض سے ہمیں دور رکھنا. ان اللہ و ملائکتہ یصلو، اور بالخصوص جو بھی نیاز آج بنائی گئی ہے، پیش کی گئی ہے مولا، اسے اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلیہ وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
انشاءاللہ